أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن كنت بلنتر صلوات الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. برادران عزيز، برادران إسلامي وإيماني، ہمارا عنوان گفتگو یہ ہے کہ درس اسلام ہے حسین کا ذکر. کوئی سوال کر سکتا ہے کہ آپ بغیر کسی حوالے کے اور بغیر کسی قید کے آپ صرف درس اسلام عنوان کیوں نہیں رکھتے؟ آپ کو کیوں اصرار ہے اس پر کہ ہم حسین کے حوالے سے اسلام کو سیکھیں گے؟ کیوں اصرار ہے؟ یہ تاکید کیوں ہے کہ ہم حسین ہی کے حوالے سے اسلام کو سیکھیں؟ درس اسلام لیں تو ذکر حسین سے درس اسلام لیں. یہ سوال کسی کے بھی ذہن میں آ سکتا ہے، لیکن جواب بھی اس کا بہت واضح ہے، اور گزشتہ جو تقریریں میں کر چکا ہوں ان میں بھی اس کا جواب آپ کو مل جائے گا. تاہم وضاحت کے ساتھ سوال سامنے آیا ہے تو وضاحت کے ساتھ اور صراحت کے ساتھ جواب بھی دینا ضروری ہے. دیکھیے، خود اللہ سبحانہ و تعالی نے اصول کو صرف لفظوں میں بیان نہیں کیا ہے، پورا قرآن گواہ ہے کہ اصول کو زندہ کرداروں کے حوالوں سے پیش کیا ہے. اگر صرف اصول بیان کر دیے جائیں لفظوں میں، توحید یعنی اللہ ایک ہے، اسلام یعنی اللہ کے آگے سر تسلیم خم کرنا ہے، آخرت ہے اور ہمیں آخرت کی تیاری کرنی ہے، ہمیں ایک سیدھا راستہ بتایا گیا ہے، اس سیدھے راستے کو طے کرنا ہے، یہ اگر لفظوں میں سٹیٹمنٹس دے دیے جائیں تو بات کبھی بھی مفید مطلب نہیں ہوگی.
اور درد انسانیت کا مداوا نہیں ہوگا. اور خود قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی نے جناب آدم سے لے کر اور جناب نوح سے لے کر اور جناب موسیٰ اور عیسیٰ اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے دیے کیوں ہیں, واقعات کیوں نقل کیے ہیں پروردگار عالم نے قرآن مجید میں. یعنی کرداروں کو پیش کیا ہے, ان کرداروں کو جو ان اصول کے حامل تھے, جو ان اصول کو مجسم پیش کر رہے تھے, ان کرداروں کو پیش کیا ہے. اور مقابل میں ان کرداروں کو بھی پیش کیا ہے جو ان اصولوں سے ٹکرا رہے تھے. حابیل کا تذکرہ ہے تو قابیل کا بھی ہے, موسیٰ کا تذکرہ ہے تو فرعون کا بھی ہے, ابراہیم خلیل کا تذکرہ ہے تو نمرود کا بھی ہے. اور ہمارے یہاں نہ آپ ہم سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اچھوں کا تذکرہ چھوڑ کے صرف اچھائی بیان کیجئے, نہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف برائی کی نشاندہی کیجئے, بروں کو نہ پہچانوائیے. نہیں کہہ سکتے. ہمیں اصول اور اقدار کو زندہ کرداروں کے حوالوں سے سکھایا گیا ہے, اور یہی تعلیم و تربیت کا سب سے بہترین طریقہ ہے. اور یہ بات جو میں بارہا کہہ چکا ہوں, نہ جانے کتنی بار میں نے ممبروں سے خود عرض کیا ہے, کہ پورے قرآن مجید کا خلاصہ سورہ حمد ہے, اور سورہ حمد میں صراط مستقیم کا تذکرہ ہے. اگر ہم صراط مستقیم کو کسی کردار کے حوالے سے پہچانتے ہیں اور پہچانواتے ہیں تو آپ کو اعتراض ہوتا ہے. خود اس مختصر ترین سورے میں صراط مستقیم کو صرف ایک مجرد اصول کے طور پر نہیں پیش کیا گیا ہے, بلکہ زندہ کرداروں کے حوالوں سے پیش کیا گیا ہے. صرف یہ نہیں کہا گیا اہدنا الصراط المستقیم, پروردگار ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت فرما, صراط الذین انعمت علیہم, ان کا سیدھا راستہ جن پر تو نے نعمتیں نازل فرمائی ہیں. ان کا تذکرہ تو ہوگا نا, ان کا تذکرہ تو ہوگا جن پر نعمتیں نازل فرمائی ہیں. یعنی مختصر ترین متن 6,666 آیتوں کا خلاصہ 7 آیتوں میں, ان 7 آیتوں میں جو خلاصہ بیان کیا گیا ہے وہ بھی مجرد الفاظ نہیں ہیں, صرف مجرد اصول اور قوانین نہیں ہیں, زندہ کرداروں کا حوالہ ہے. الذین, بتائیے الذین کس کے لیے آتا ہے؟ سانس لیتے ہوئے زندہ کرداروں کے لیے آتا ہے نا. الذین انعمت علیہم, ایک بات عرض کروں دوستو عزیزو, راستہ بنتا ہی ہے نقش قدم کے حوالے سے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. وہ راستے راستے نہیں کہلاتے جن پہ کسی کا نقش قدم نہ ہو, اس پہ چلو تو وحشت ہوتی ہے. ویران راستوں پہ کوئی جاتا ہے؟ انہی راستوں پر گزرتا ہے انسان جہاں نقش قدم نظر آتے ہیں. تو راستے بنتے ہی ہیں نقوش قدم سے, اور صراط راستہ ہے, صراط مستقیم راستہ ہے. اب بعض حضرات یہ صراط مستقیم کو اگر سمجھنا چاہیں, لفظوں میں سمجھنا چاہیں, سیدھا راستہ, میں کیا عرض کروں, ذرا سیدھا راستہ دکھائیے تو صحیح ہے. یہ سیدھا راستہ, یہ دو کلمات بولنا جس قدر آسان سمجھتے ہیں آپ, سیدھا راستہ
گویا ایک لائن ڈرا. بہت سے لوگ تقریروں میں بھی یہ سب مثالیں دیتے ہیں, خط مستقیم و خط منحنی, یہ سب سنا ہوگا, خوب مثالیں دیتے ہیں لوگ صراط مستقیم. زندگی کا راستہ واقعی سیدھا راستہ ہے, کہیں کوئی کجی نہیں ہے, کوئی موڑ نہیں ہے, کوئی زاویہ نہیں ہے, کوئی دائرہ نہیں ہے. بتائیے ہے بالکل سیدھا سیدھا. کس قدر پیچیدہ ہے راہ زندگی, کتنی تہدار ہے, کتنی پرخار ہے. صراط مستقیم کے یہ معنی ہے ہی نہیں کہ فی الواقع خارج میں وہ زمان و مکان میں بالکل ایک خط مستقیم ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. عالم خارج میں, اس عالم زمان و مکان میں ایک خط مستقیم ہے جس کا نام صراط مستقیم ہے. یہ ایک سہو ہے, نسیان ہے, یہ بھول ہے, یہ نادانی ہے. صراط مستقیم یہ ہے کہ راستے کتنے ہی پیچیدہ کیوں نہ ہو, دل کا رشتہ خدا سے نہ ٹوٹے. سبحان اللہ سبحان اللہ. راستے پیچیدہ ہوں گے, راستے پر نشیب و پر فراز ہوں گے, کہیں نشیب کہیں فراز. اب دوستو میں معافی ہی چاہ سکتا ہوں, بہت سے بچے ہوں گے جو نشیب و فراز کے بھی معنی نہیں جانتے ہوں گے, تو اپنے کس زبان میں باتیں کروں گا. اب یہ میری مجبوری ہے. کچھ لوگ کچھ آپ آزاد گھروں پہ جا کے ہماری تقریر کا ترجمہ بھی کر لیا کیجیے, ایک صلوات پڑھیے محمد و یہ مجبوری. اور آپ جانتے ہیں کہ میں صرف یہ نہیں چاہتا کہ حق خطابت ادا ہو, نہیں, بات یہ ہے کہ پیغام پہنچے آپ تک. لیکن اب مختصر وقت ہے اور اس میں بات کچھ تو کہنی ہے آپ تک, منتقل کرنی ہے, تو کچھ ترجمانی آپ کر لیا کیجیے. زندگی کا راستہ بہت پر نشیب و فراز ہے, بہت پیچیدہ راستہ ہے, بے انتہا پیچیدہ راستہ. کتنے علائق زندگی ہیں انسان کا, گھر سے چلیے, ذات سے چلیے, انسان کا اپنی ذات سے کیسا رشتہ ہونا چاہیے. آپ ہیں اور کوئی نہیں ہے, آپ اپنے ساتھ کیسا برتاؤ کریں, آپ اپنے جسم کے ساتھ کیا ٹریٹمنٹ کریں, آپ اپنے بدن کا حق کیسے ادا کریں گے, آپ اپنے نفس کا حق کیسے ادا کریں گے, آپ نفس کی لذتوں کو کہاں تک حاصل کریں گے اور کہاں تک حاصل نہیں کریں گے, آپ نفس پہ کتنی سختی کریں گے اور کتنی نہیں کریں گے. آپ ہے اور کوئی نہیں ہے, تنہا آپ. آزاد ہیں آپ, جیسے چاہیں اپنے جسم کو استعمال کریں, جیسے چاہیں اپنے نفس کا سودا کریں, جیسے چاہیں اپنے آپ کو برتیں, آزاد ہیں. کچھ تو فطری طور پر اندر سے قیدیں ایسی لگی ہوئی ہیں جنہیں آپ توڑ نہیں سکتے, اور توڑنے کی کوشش کریں گے تو ہلاک ہو جائیں گے, ہلاک ہو جائیں گے, ہلاک ہو جائیں گے. آپ ہیں اور کوئی نہیں, آپ اپنے ساتھ کیسا برتاؤ کریں گے. اور کتنا پیچیدہ ہے یہ برتاؤ. آپ کے پاس بدن ہے, آپ کے پاس نفس ہے, آپ کے پاس دل ہے, آپ کے پاس دماغ ہے, آپ کے پاس روح ہے, آپ کے پاس عقل ہے, عقل کے اپنے تقاضے, روح کے اپنے تقاضے, نفس کے اپنے تقاضے, آپ کے پاس جذبات ہیں, آپ کے پاس احساسات ہیں, آپ کے پاس خیالات ہیں, آپ کے پاس افکار ہیں, آپ کے پاس اوہام ہیں. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ اپنے کو کیا سمجھتے ہیں, کتنی بڑی کائنات آپ کے اندر چھپی ہوئی ہے, اس کو مینج کیسے کریں گے, اپنی ذات کا ایڈمنسٹریشن کیسے کریں گے. آزاد ہیں آپ. پہلی منزل
اب ظاہر ہے کہ میں سوالات ہی قائم کر رہا ہوں. دوسری منزل یعنی یہیں کتنی پیچیدہ ہے؟ صراط مستقیم ایک اسٹریٹ لائن ڈرا کر لیں گے آپ؟ صراط مستقیم کا کیا مفہوم لیے بیٹھے ہیں ذہنوں میں؟ سیدھا راستہ، آسان بالکل راستہ. یہ جو لفظوں میں تعبیریں ہیں صراط مستقیم کے لیے وہ کیا ہیں؟ بال سے زیادہ باریک. یہ بھی کوئی راستہ ہوتا ہے مگر مذاق کیا جا رہا ہے. بال سے زیادہ باریک، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز، آگ سے زیادہ گرم. یہ استعاراتی بیان زندگی کی لطافتوں کا بھی بیان ہے، زندگی کی حرارتوں کا بیان ہے، زندگی کے جلال و جمال کا بیان ہے. اس زندگی کے کچھ جمالیات ہیں اس زندگی میں جلال بھی ہے، جمال بھی ہے. جلال ہے تو آنکھ سے زیادہ گرم، جمال ہے تو بال سے زیادہ باریک، لطافتیں. اور ذات سے لے کر پھر گھر کے رشتے، ایک مرد کا بحیثیت شوہر ایک زوجہ سے کیسا تعلق ہونا چاہیے، اس میں کتنے نشیب و فراز ہیں، کتنے نشیب و فراز ہیں. ایک اسٹریٹ لائن ڈرا کر لیں گے آپ؟ سبحان اللہ. اچھا، اور شادی سے پہلے ایک بیٹے کا ماں سے رشتہ کیسا ہونا چاہیے، شادی کے بعد ایک بیٹے کا رشتہ ماں سے کیسا ہونا چاہیے، شادی سے پہلے باپ سے کیسا رشتہ ہونا چاہیے، شادی کے بعد باپ سے رشتہ کیسا ہونا چاہیے. یہ جو ایک مولود ہے، ایک ولد ہے، ایک بیٹا ہے یا بیٹی ہے، ماں اور باپ نے اللہ کے اذن سے اسے وجود بخشا ہے، اللہ نے تخلیق فرمایا ہے، اور ماں اور باپ نے اس تخلیق میں ایک حصہ ادا کیا ہے، اس کی تربیت میں، اس کی پرورش میں. اس اولاد کا کے اوپر کتنے حقوق ماں باپ کے ہیں، ماں باپ پر اس کے کتنے حقوق ہیں، اور ان حقوق میں دوسرے الگ ترتیب زندگی میں مختلف مرحلوں میں کتنے حصے دار بن سکتے ہیں. حصے دار بنتے ہیں نا. جب تک آپ کی شادی نہیں ہوئی تھی آپ تھے اور ماں باپ، شادی ہو گئی تو اب ایک وجود آیا جو اس کا ایک حصہ ہے. کتنا ہے؟ اسٹریٹ لائن ڈرا کر لیں گے. گھر گھر کا عالمیہ ہے. بیٹا ہو یا بیٹی، بہو کی حیثیت سے عورت کا کیا کردار ہونا چاہیے، داماد کی حیثیت سے بیٹے کا کیا کردار ہونا چاہیے. ایک صلوات پڑھیے اور آگے چلے آئیے. درود پڑھتے ہوئے آپ حضرات آگے آ جائیے. صلوات پڑھیے تو بلند آواز سے پڑھیے. بھائی مجھے شکایت ہے آپ حضرات سے، یہ طریقہ صلوات پڑھنے کا نہیں ہے. میری تقریر ثقیل ضرور ہے، بوجھل ہے، بھاری ہے، مگر اس کا بوجھ سماعت پہ پڑنا چاہیے، گویائی پہ تو نہیں. اب اتنا وزن تو نہیں پڑا ہے کہ آپ صلوات بھی بلند آواز سے نہ پڑھ سکیں.
تو جناب والا فرد کا فرد سے رشتہ خود اپنے آپ سے اور پھر کنبے سے. اچھا ابھی تک تو صرف بیوی یا شوہر کا مسئلہ ہے, بیٹی اگر بہو بن جائے اور بیٹا اگر داماد بن جائے تو وہ اپنے زوج سے اور زوجہ سے کس طرح کا تعلق ہوگا اور کتنا حصہ محبتوں میں سے اسے دے گا. کتنا نازک مسئلہ ہے محبت کی تقسیم کا. واہ واہ سبحان اللہ قبلہ. واہ مال نہیں بانٹنا ہے. واہ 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 سبحان. گھر نہیں بانٹنا ہے, صرف مال نہیں بانٹنا ہے, محبت تقسیم کرنی ہے. یعنی وہ چیز تقسیم کرنی ہے جو تقسیم قبول نہیں کرتی. محبت وہ نور مجرد ہے جو قابل تقسیم نہیں ہے اور اسے تقسیم کرنا ہے. کیسی آزمائش ہے, کیسی ابتلا ہے کہ نہیں. اب یہ تو جانتے ہیں نا, اب یہ میری اس تعریف سے تو اختلاف نہیں کریں گے, پہلے پڑھ چکا ہوں تفصیل سے, اب دہراؤں گا تھوڑی, ہر چیز دہرا دوں. یوں ہی کوئی ایک جملہ بھی دہراتا ہوں تو بڑی تکلیف ہوتی ہے. میں اکثر کہتا رہا ہوں کہ لفظ محبت تو ہر زبان پر ہے, معنی محبت سے لوگ آشنا نہیں ہیں. ہزار میں کوئی ایک مل جائے جو معنی محبت سے آشنا ہو تو اسے جھک جھک کے سلام کرو. محبت وہ جوہر نفیس ہے, وہ جوہر لطیف ہے جس کو میں نور مجرد سے تعبیر کرتا ہوں. یہ شعرا نے اور ادبا نے غزلیں لکھ لکھ کے, افسانے لکھ لکھ کے خوب محبت کی تفسیر کی ہے یا تذلیل کی ہے. واقع بہت کم ایسا کلام ملتا ہے کسی کا کہ جہاں محبت اپنے جلال و جمال کے ساتھ نظر آئے. نہ خدا معلوم کس چیز کو محبت کہتے, جسم کی کشش کا نام محبت نہیں ہے, روح کی جاذبیت کا نام محبت ہے. اور روح خود مجرد ہے تو اس کی جاذبیت بھی تو مجرد ہوگی. روح کیا ہے؟ مادی چیز ہے. روح ایبسٹریکٹ ہے. روح ایبسٹریکٹ ہے تو روح کی کشش نور مجرد. اس لیے کہہ رہا ہوں, وقت نہیں ہے کہ میں اس موضوع کو چھیڑوں یا دہراؤں. دیکھیے علمی حقائق کا ایک مزاج ہوتا ہے, جو لوگ فلسفے کا ذوق رکھتے ہیں ان کے لیے ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھو. علمی نقطہ جتنی بار آپ دہرائیں گے اس میں کچھ نہ کچھ اضافہ ضرور ہوگا. علم میں تابکاری پائی جاتی ہے, علم میں ہمیشہ ارتقا ہوتا رہتا ہے, علم ہمیشہ ترقی کرتا رہتا ہے. علم جمود سے آشنا نہیں ہے. علم جمود سے آشنا نہیں ہے. جامد حقیقت کا نام نہیں ہے علم. علم میں مسلسل ایک پلک جھپکنے بھر کی مدت بھی ایسی نہیں گزرتی کہ علم میں اضافہ نہ ہو. شجر علم مسلسل نشو نما کرتا ہے. تو علمی نقطے دہرانے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے, بشرطے کہ وہ علمی ہوں, بشرطے کہ وہ علمی نقطے ہوں. تو اس میں یقیناً کچھ نہ کچھ برکت ہوگی, کچھ نہ کچھ اضافہ ہوگا. بہرحال اس وقت بس اتنی بات کہ کیسی آزمائش ہے. محبت نور مجرد ہے جو قابل تقسیم نہیں ہے اور اسے تقسیم کرنا ہے. ماں کا حصہ ہے اس میں, باپ کا حصہ ہے اس میں, عزیزوں کا حصہ ہے اس میں, دوستوں کا حصہ ہے اس میں, بیوی بچوں کا حصہ ہے اس میں. اب اس مسئلے میں نہ جانے کتنے
دائرہ در دائرہ در دائرہ در دائرہ زندگی نظر آئے گی، خط مستقیم تو بنا ہی نہیں سکتے ہیں، سبحان اللہ، اسٹریٹ لائن تو ڈرا کر ہی نہیں سکتے ہیں. تو آپ سمجھیں گے صراط مستقیم کسے کہا گیا ہے. اچھا، گھر سے نکلے، خاندان تک پہنچے، خاندان سے نکلے، معاشرے تک پہنچے. معاشرے میں صرف ایک دین و مذہب و مسلک کے لوگ نہیں ہیں، معاشرے میں تو انسانی معاشرہ ہے، ان سب کا حصہ ہے آپ کی محبت میں. انسانوں سے بڑھ کر حیوانوں کا حصہ ہے آپ کی محبت میں، درختوں کا حصہ ہے آپ کی محبت میں، زمین کا حصہ ہے آپ کی محبت میں. زمین پر زمین کا لحاظ کر کے نرم نرم قدم رکھ کر آگے بڑھیں گے تو زمین دعائیں دے گی اور شفاعت کرے گی، اور زمین پر تکبر سے چلیں گے تو زمین لعنت کرے گی اور خدا سے شکایت کرے گی. جن لوگوں کو لفظ لان اچھا نہیں لگتا، مجھے تو منع کر دیں گے، زمین کو کیسے چپ کرائیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ زندگی زمین تا آسمان ایک فرد پر کن کن چیزوں کا کتنا حق ہے، اور وہ سب حق ادا ہونا ہے، اور ان تمام حقوق کو ادا کرنے کی راہ کا نام ہے صراط مستقیم. سبحان اللہ، کیسی تہدار ہے یہ صراط مستقیم. یہ کسی جیومیٹری کے ماہر یا کسی میتھمیٹیشین سے یہ نقشہ بننے والا نہیں ہے صراط مستقیم کا، یہ انہیں سے نقشہ بن سکے، ان کے نقوش قدم سے یہ نقشہ بنے گا جن پر اللہ کی نعمتیں ہیں. صلوات پڑھ دیجئے محمد. جن پر اللہ کی نعمتیں ہیں بغیر ادھر سے نعمت کے، اس کے لطف، اس کے عنایت، اس کے کرم، اس کے فیضان، اس کی ہدایت کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ کوئی صراط مستقیم سے سلامت روی کے ساتھ گزر جائے. اسی لیے پہلے ہی مقام پہ کہہ دیا گیا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین. دو ایک روز قبل کی تقریر میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں سورہ مبارکہ حمد میں صراط مستقیم سے مراد امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اور آج میں ایک جملہ عرض کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ صراط الذی نہیں ہے، الذی آتا ہے ایک کے لیے، الذین آتا ہے جمع کے لیے. تو یہاں اس الذین نے سمجھا دیا کہ یہاں محمد بھی ہیں، علی بھی ہیں، حسن بھی ہیں، حسین بھی ہیں. اہل بیت کی محبت میں بلند الصلوات. قرآن مجید میں جہاں جہاں حسین کا تذکرہ ڈھونڈیں گے آپ، سورہ حمد سے شروع کیجئے گا. ذکر حسین کہاں کہاں حق سبحانہ و تعالی نے کیا ہے. وہ سوال ذہن میں ہے، سوال کرنے والے نے سوال کیا کیا کہ آپ کو اصرار کیوں ہے کہ حسین کے حوالے سے درس اسلام حاصل کریں. جواب یہ کہ قرآنی اسلوب یہ ہے، وحی کا اسلوب یہ ہے، انداز ہدایت الہیہ یہ ہے، انداز ربوبیت رب یہ ہے کہ وہ زندہ کرداروں اور زندہ پیکروں کے حوالے سے دین سکھاتا ہے، اور وہ زندہ کردار جو اس کی نگاہ میں معتبر ہوں. پوری دنیا مل کے کسی کو سند اعتبار بخشے، وہ سند کوئی حیثیت نہیں رکھتی. ہم کیا، ہماری نگاہ کیا، ہماری سند کیا، وہ جسے سند اعتبار بخشے. تو صراط الذین سے گفتگو جب شروع ہوگی تو بس وہیں سے زندہ کرداروں کا حوالہ چاہیے، زندہ کرداروں کا حوالہ، لفظ نہیں،
لغت میں تلاش کرنے کے لیے الفاظ نہیں. اب پھر یہی پرانا نہ جانے 10 بار 20 بار کتنی بار یہ جملے دہرا چکا ہوں ممبر پہ بھی اور سیمیناروں میں بھی کہ عزیزو الفاظ کے معنی آپ تلاش کرتے ہیں ڈکشنری میں, ڈکشنری میں معنی ملتے ہیں؟ کیسا دھوکہ ہے آپ, ڈکشنری میں معنی ہوتے ہی نہیں, ڈکشنری میں معنی نہیں ہوتے, ڈکشنری میں لفظ کے بدلے میں لفظ ملتا ہے, ڈکشنری میں لفظ کے بدلے میں لفظ ملے گا. مجھے انگریزی نہیں آتی صرف اردو آتی ہے, وہ بھی بس ایک سرور ہے کہ اردو آتی ہے, اب مجھے تو اردو بھی نہیں آتی. میرے کسی عزیز نے مجھے خط لکھا ایسی ملی جلی زبان میں کہ ایک لفظ انگریزی کا تھا ایک اردو کا, اور نہ اس کی گرامر صحیح تھی نہ اس کی گرامر صحیح تھی. اب میں سوچ رہا تھا اس بچے کو سمجھاؤں کیسے, تو میں نے جواب میں لکھا کہ بیٹا آپ کو چونکہ دونوں زبانیں بہت اچھی آتی ہیں اس لیے آپ نے ملی جلی زبان میں ہمیں خط لکھا ہے, ہمیں چونکہ اردو بھی نہیں آتی شاید صحیح, اس لیے ہم صرف اپنی ٹوٹی پھوٹی اردو میں آپ کو جواب دے رہے ہیں ایک زبان میں. کم سے کم آدمی ایک زبان تو سلیقے کی بولے اور سمجھے. اس زبانوں کا مسئلہ بڑا نازک مسئلہ ہے, شرف انسانی سے جڑا ہوا ہے زبان کا مسئلہ. جو انسان صحیح لفظوں میں صحیح عبارتوں میں اپنی ترجمانی نہ کر سکے وہ یہ سمجھ لے کہ ابھی اس کا انسانی قد حد بلوغ تک نہیں پہنچا. زبان کا مسئلہ نازک ہے, جو زبان بولی ہے اس کا حق ادا کیجیے, میری طرح نہیں مجھ سے بہتر. تو بہرحال بات کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے, بات ہو رہی تھی لغت کی کہ اگر الفاظ ہوں یعنی صراط مستقیم کو لفظوں میں بیان کیا جائے, صراط مستقیم وہ راستہ ہے کہ جس پہ سچ بولنا ہے, جس پہ صبر کرنا ہے, جس میں علم سے کام لینا ہے, جس میں علم کی روشنی میں چلنا ہے, جس میں اخلاق حسنہ سے کام لینا ہے. آپ الفاظ استعمال کرتے چلے جائیے, آپ ڈکشنری میں بیٹھیے علم کے معنی کیا ہیں, خدا کی قسم کوئی ڈکشنری ہے جو مجھے علم کے معنی بتا دیں, کوئی ڈکشنری ہے جو مجھے صبر کے معنی سمجھا دے, کوئی ڈکشنری ہے جو مجھے شجاعت کے معنی سمجھا دے. ایک لفظ کے بدلے دوسرا لفظ مل جاتا ہے, وہی دسویں بار کی مثال کہ مجھے انگریزی نہیں آتی اردو آتی ہے, اردو میں پانی, ابھی اردو انگلش ڈکشنری اٹھاؤں اور اس میں دیکھوں پانی کے معنی کیا ہیں تو وہاں واٹر لکھا ہوگا, یہ واٹر پانی ہے یا لفظ؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا یہ لفظ ہے؟ واٹر لفظ ہے, پانی بھی لفظ ہے. ایک مانوس لفظ مل گیا, ایک لفظ کے بدلے دوسرا لفظ مل گیا, پیاس تو نہیں بجھی, پیاس بجھ گئی, کسی کو پیاس لگی ہو اور پانی کے معنی ڈکشنری میں دیکھ کے پیاس بجھا لے گا؟ نہیں بجھے گی نا. تو اب اسے سمجھیے, یہ باتیں اسکول میں لوگ نہیں بتاتے ہیں, ہم سے سن لیجیے, یہ یونیورسٹی تک لوگ نہیں بتاتے ہیں, ڈکشنری صرف مردہ لفظوں کا مقبرہ ہے بس. ڈکشنری مردہ لفظوں کا مقبرہ ہے, اس میں بے جان الفاظ ہیں. اب ظاہر ہے یہ کوئی زندہ ادیب ہوتا ہے, زندہ شاعر ہوتا ہے, زندہ خطیب ہوتا ہے, زندہ مصنف ہوتا ہے جو ان مردہ لفظوں میں روح پھونکتا ہے. سبحان تو لفظ و معنی کا تو یہ مسئلہ ہے کہ ڈکشنری میں آپ کو معنی ملیں گے نہیں. اب اگر لفظوں میں صراط مستقیم بیان کر دیا جائے تو کیا اختلاف مٹ جائے گا؟ اختلاف بڑھتا چلا جائے گا. صراط مستقیم یہ ہے کہ انسان اپنی خودی سے کام لے. اب اگر میر تقی میر کے اندر خودی کا لفظ ڈھونڈ لیا تو کیا خودی کے معنی ہوں گے, اور اقبال کے ہاں خودی کا لفظ مل گیا تو کیا معنی ہوں گے؟ توجہ ہے,
صراط مستقیم یہ ہے کہ انسان اپنی خودی کو پامال نہ کرے. ارے خودی کے کتنے معنی ہیں؟ ایک صدی پہلے کچھ اور معنی تھے، ایک صدی کے بعد کچھ اور معنی ہیں. اس کے معنی یہ ہے کہ کبھی بھی لفظوں سے کام نہیں چل سکتا، صراط مستقیم سمجھنے کے لیے مجبور ہیں، مجبور ہیں، مجبور ہیں کہ ہم زندہ کرداروں کا سہارا لیں. صلوات پڑھے محمد والے. آپ سب مل کے ایک بلند صلوات پڑھ دیں. اب عزیزان گرامی سمجھ میں آ رہی ہے یہ بات کہ ہماری تہذیب میں یہ جو اہل بیت سے وابستہ تہذیب ہے اور جسے تہذیب عزا اور تہذیب ولا کہتے ہیں، اس میں ایک خاص چیز دیکھیں گے آپ. قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ضرور ہے، ماہ مبارک رمضان میں ہر مسجد میں، ہر امام بارگاہ میں حلقہ بنا کے قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے، لیکن قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ ساتھ جتنے حلقے قرآن مجید کی تلاوت کے ہوتے ہیں اتنے ہی یا اس سے زیادہ مجلسیں برپا ہوتی ہیں. اس لیے کہ قرآن الفاظ پر مشتمل ہے، مجلسوں میں زندہ کرداروں کے حوالے ہوتے ہیں. آپ ان مجلسوں کو بدعت سمجھتے ہیں؟ آپ ان مجلسوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مجلس ہیں ایک خاص مسلک کے لوگوں کی ایجاد ہے؟ ان مجلسوں میں آغاز قرآن سے ہوتا ہے، کوئی مجلس ایسی نہیں ہوتی جس کا آغاز قرآن سے نہ ہو. ہر آنے والا حمد الہی اور نعت نبوی کے بعد کوئی نہ کوئی آیت قرآن مجید کی پڑھتا ہے، اور اس کے ذمن میں آیت کے الفاظ و معنی کو زندہ حوالوں سے بیان کرتا ہے. اسی لیے مجالس کے انعقاد کے لیے معصومین نے تاکید فرمائی، احیو امرنا، ہمارے امر کو زندہ کرو. پوچھنے والوں نے پوچھا، آقا کیسے امر کو زندہ کریں؟ ان کا امر کیا ہے؟ توحید. ان کا امر کیا ہے؟ عدل الہی. ان کا امر کیا ہے؟ آخرت سازی. اور کیا ہے امر؟ مگر یہ توحید، یہ عدل الہی کا نفاذ، یہ آخرت سازی ممکن کیسے ہوگی؟ احیو امرنا، ہمارے امر کو زندہ رکھو. کہا آقا کیسے امر کو زندہ رکھیں؟ کہا اپنے گھروں میں دوستوں کو جمع کرو، ہمارا ذکر کرو، ہمارا ذکر کرو، اللہ نے جو ہم پہ نعمتیں نازل کی ہیں بیان کرو، ہمارے فضائل بیان کرو، ہمارے مصائب بیان کرو، ہمیں یاد رکھو، ہمیں بھلاؤ نہیں. ہمیں یاد رکھو اس لیے نہیں کہ ہم محتاج ہیں تمہاری طرف سے ثنا و ستائش کے، ہمیں یاد رکھو اس لیے تاکہ تمہارے پاس صراط مستقیم کے زندہ حوالے موجود رہیں. احیو امرنا، ہمارے امر کو زندہ کرو، زندہ رکھو ہمارا امر. یہ ہے زندگی. ہمارا امر زندہ رکھو گے تو کون زندہ ہوگا؟ تم خود زندہ رہو گے. واہ واہ واہ. تو درس اسلام ہے حسین کا ذکر، درس اسلام ہے نبی کا ذکر، درس اسلام ہے علی کا ذکر، درس اسلام ہے حسن کا ذکر، درس اسلام ہے زہرا کا ذکر. مگر پھر دوسرا جواب بھی عرض کروں کہ درس اسلام ہے حسین کا ذکر، یہ 10 دن میں نے کیوں مخصوص کیے؟ اور ساری دنیا، اس دنیا میں یہ 10 دن ذکر حسین کے لیے کیوں مخصوص ہوتے ہیں؟ خدا کی قسم حفظ مراتب اپنی جگہ ہے، مگر اسلام اور توحید کی راہ میں پوری کائنات میں سب سے بڑی قربانی حسین کی ہے. تو جس کی سب سے بڑی قربانی ہوگی اسے نہیں یاد کیا جائے گا تو کسے یاد کیا جائے گا؟ کوئی ہے جس نے اتنی بڑی قربانی پیش کی؟
ابھی میں کچھ دیر بعد عرض کروں گا. حسین کی قربانی یہ میں اپنے بہت سے مسیحی برادران سے بھی کہتا ہوں کہ آپ غور تو کریں. آپ کہتے ہیں کہ خالق کو بندوں سے اتنی محبت تھی کہ اس نے اپنے سگے بیٹے کو بندوں کی خاطر قربان کر دیا, اور حضرت مسیح علیہ السلام نے قربانی دی. قربانی تو ہر نبی نے دی ہے, اور بے شک حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی قربانیاں دی ہیں, اگرچہ قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ ہرگز سولی پر نہیں چڑھائے گئے, لیکن بالفرض ہم تسلیم بھی کر لیں کہ وہ سولی پہ چڑھائے گئے. ابھی ضبط کیجئے گا, بس حوالہ دے کے آگے گزر رہا. تو یہ بتائیں عزیزان گرامی کہ ذرا حسین ابن علی کی قربانیاں بھی دیکھ لیں, پھر خود فیصلہ کریں کس کی بڑی قربانی ہے, کس کی قربانی بڑی ہے. اب یہاں ایک سوال ہے جواب اور نقل کر دوں ذرا سا, ہو سکتا ہے بعض حضرات کو محسوس ہو کہ یہ کچھ ہلکی بات ہے, مگر مجمع میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, اور کبھی کبھی ہلکے لہجے میں بھی کوئی بات کہی جاتی ہے کسی مقصد سے. کہتے ہیں کہ ایک جگہ مناظرہ ہو رہا تھا ایک مسیحی میں اور ایک مسلمان میں, تو مسیحی نے مسلمان سے سوالات کیے کہ تم اپنے نبی کو شفیع سمجھتے ہو کہ وہ شفاعت کریں گے؟ کہاں سمجھتے ہیں, شفاعت کریں گے بے شک, گناہگاروں کی شفاعت کریں گے. پروردگار ہمارے برادر معظم اور اس مسجد امام علی کے بانی اور اس مرکز باب المراد کے بنیاد گزار جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید ذوالقدر رضوی صاحب کا سایہ برکت ہمارے سروں پہ قائم رکھے. بہرحال ان کی خدمتیں آپ کے سامنے ہیں, اس مسجد کا قیام آپ کے سامنے ہے, اور آپ حضرات کے تعاون ہی سے سب کام ہو رہا ہے. مجھ کو ان کی شفقتیں ایک عرصے سے نصیب ہیں, اللہ کا شکر ہے. تو سن 2002 میں غالباً میں نے ایک عشرہ یہاں پڑھا تھا, پہلا عشرہ, اس کا موضوع یہی تھا تقریباً کہ جو محبت الہیہ کا تصور پیش کرتے ہیں مسیحی برادران, اور جو محبت الہیہ کا تصور اور رحمت الہیہ کا تصور اسلام پیش کرتا ہے, اس کا موازنہ کر لیا جائے, اور یہ بتایا جائے دنیا کو کہ قرآن کتاب رحمت ہے, اسلام دین رحمت ہے, نبی اسلام نبی رحمت ہے, اور جس محبت الہیہ کا اظہار کرتے ہیں دوسرے برادران, انہیں احساس ہونا چاہیے کہ زمین تا آسمان فرق ہے. بھئی آپ یہ بتائیے, اب ذہن میں آ گئی بات اور یہ نقطہ آ گیا درمیان میں, تو عرض کر کے ہی آگے بڑھوں کہ یہ کتاب مقدس ساری دنیا میں تقسیم کی جاتی ہے, اور اس میں ایک بات لکھی ہوتی ہے کہ اے انسانوں دیکھو رب کو تم سے کتنا پیار ہے, اتنا پیار ہے, اتنا پیار ہے, اتنا پیار ہے کہ تمہارے گناہوں کا کفارہ رب نے اپنے سگے بیٹے کو بنا دیا. یہ محبت الہیہ کا تصور پیش کیا جاتا ہے. ایک دم سے گفتگو میں ایک موڑ آ گیا, لیکن بہرحال یہ ضروری تھا غالباً, اس لیے زبان پہ آ گیا. محبت کا تصور ہے اس میں یا کہیں کوئی مغالطہ ہے؟ دیکھیے یہ بتائیے, یہاں بہت سے حضرات صاحب اولاد ہوں گے, کسی کے دو بیٹے ہوں, میں فی الحال دو کی مثال دے رہا ہوں, مثال مثال ہوتی ہے. ایک بیٹا بہت لائق ہو, بہت ہر اعتبار سے لائق, اس میں علم بھی ہو, حلم بھی ہو, اخلاق حسنہ بھی ہو, کردار بھی ہو, حسن بھی ہو, جمال بھی ہو, سب کچھ ہو,
اور ایک بیٹا نالائق ہو. یہ نالائق بیٹا کہیں کسی گناہ میں مبتلا ہو جائے, کوئی جرم کر لے, گرفتار ہو جائے اور اسے پھانسی کی سزا ہو جائے, تو جو باپ ہے وہ یہ تو کوشش کرے گا کہ وہ نالائق بیٹا سزا سے بچ جائے, مگر یہ کبھی نہیں کرے گا کہ جا کے عدالت میں کہے کہ میرے اس لائق بیٹے کو آپ پھانسی پہ چڑھا دیجئے, اس نالائق کو چھوڑ دیجئے. اس نالائق کو میں چھڑانے آیا ہوں, کس لیے؟ اس لائق کو پھانسی پہ چڑھا دیجئے. یہ محبت ہے یا کہیں کوئی مغالطہ ہے؟ توجہ فرما رہے ہیں. اب پروردگار کی یہ خلقت, یہ مخلوقات, یہ بندے جو سب کے سب گناہگار ہیں, خاکی ہیں, خاطی ہیں, ان سب پر اتنی شفقت ہے پروردگار کو کہ اپنے نوری اور معصوم بیٹے کو پھانسی پہ چڑھا دیا. یہ محبت کا تصور ہے یا کہیں مغالطہ ہے؟ محبت کا تقاضا یہ ہے, حکمت کا تقاضا یہ ہے, مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ لائق کی بھی حفاظت کی جائے اور نالائق کو سزا سے بھی بچایا جائے اور تربیت بھی کی جائے, اور تربیت اس طرح کی جائے کہ اسے لائق کی مثال دے کر کہا جائے کہ دیکھو جیسے یہ ہے ویسے تم بن جاؤ, اور لائق کو یہ تاکید کی جائے کہ دیکھو یہ نالائق ضرور ہے مگر اگر تمہاری سفارش سے کہیں اس کا کام بنتا ہو تو سفارش کرنے سے گریز نہ کرنا. توجہ فرما رہے ہیں. تو بس اسلام میں یہی ہے کہ اسلام نے تمام نبیوں کو, تمام اولیاء اللہ کو ایک عظمت دی ہے, مگر کسی معصوم کو کسی غیر معصوم کا فدیہ تھوڑی بنایا جا سکتا ہے. ہاں حق شفاعت ہے, یہ جو اسلام میں حق شفاعت ہے یہ ہے محبت الہیہ. محمد محبوب خدا ہیں, تو محبوبیت کا اثر کیا ہے؟ ان کے اپنے جو مراتب ہیں وہ تو ہیں ہی, ان کے کہنے سے خلقت کی شفاعت ہو جائے گی, گناہگار وفد ہو جائیں گے. تو بحث اسی پہ ہو رہی تھی کہ بھئی یہ بتائیے کہ یہ شفاعت کا تصور جو ہے آپ کیا واقعی شفاعت اللہ سنتا ہے تمہارے نبی کی؟ کہاں, بالکل سنتا ہے اور سنے گا. کہا تو پھر تمہارے نبی نے اپنے نواسے کو قتل ہونے سے کیوں نہیں بچا لیا؟ حسین قتل ہو گئے کس بے دردی کے ساتھ, تمہارے نبی نے کیوں نہیں اللہ سے کہا کہ میرے نواسے کو بچا لے پروردگار؟ اب ظاہر ہے یہ مناظرے کی بات ہے, یہ کوئی روایت نہیں ہے, جیسا سوال ویسا جواب ہوتا ہے, اسے کہتے ہیں جواب نقضی. فوراً اس شخص نے کہا کہ گئے تھے پیغمبر, پیغمبر گئے تھے خدا کی بارگاہ میں, پیغمبر نے کہا کہ یا اللہ میرے نواسے کو بچا لے, تو اللہ نے کہا میں اپنے سگے بیٹے کو نہیں بچا سکا تو تمہارے نواسے کو کیا بچاؤں گا. ایک صلوات پڑھ دیجیے. یہ دنیا والے ہیں بھائی, یہ دنیا والے ہیں, یہ دنیا والے. اور بات میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا معذرت کے ساتھ کہ بات ہلکی سی ہے, مگر جو ہلکی عقل والے ہیں ان کو ہلکی ہی بات کہہ کے سمجھایا جا سکتا ہے نا. صلوات پڑھ دیجیے محمد. ایک اور بلند صلوات پڑھ دیں. محبت الہیہ, محبت الہیہ یہ کہ اس کے معصوم بندوں کا اپنا مقام ہے, مرتبہ ہے, اور ان معصوم بندوں کو گنہگار بندوں کا شفیع بنایا گیا, ہادی بھی بنایا گیا شفیع بھی, یہاں ہدایت کریں گے وہاں شفاعت کریں گے. دونوں جہان کے لیے دو کام انہیں عطا کیے گئے, اس جہاں میں ہدایت اور اس جہان میں شفاعت. اس ہدایت و شفاعت کے بغیر
ہم صراط مستقیم طے نہیں کر سکتے. اور اس صراط مستقیم کے لیے, اس درس اسلام کے لیے تمام دروس, چاہے توحید کا درس ہو, چاہے عدل کا درس ہو, چاہے نبوت کا درس ہو, چاہے امامت و ولایت کا درس ہو, چاہے آخرت کا درس ہو, چاہے اصول ہو, فروع ہو, اخلاق ہو, ہر جگہ ہمیں زندہ کرداروں کی ضرورت ہے. اس لیے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر, اور آپ کے اہل بیت, جیسے کل مثال دے رہا تھا کہ کہاں کہاں تذکرہ ہے, خاص حسین کا تذکرہ اگر تلاش کرنا, آیت تطہیر سے شروع کیجئے. کل عرض کیا تھا, آج کہہ رہا ہوں سورہ حمد سے شروع کیجئے. سورہ حمد میں الذین انعمت علیہم میں حسین ہیں, تو تذکرہ حسین کا وہیں سے شروع ہو گیا. سورہ بقرہ میں کہاں کہاں صبر و صلات کا تذکرہ آیا ہے, کہاں کہاں قربانی کا تذکرہ آیا ہے. یہ سورہ بقرہ ہی میں تو ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ, اپنی مدد کرو, مدد حاصل کرو صبر اور صلات سے. حسین مجسم صلات ہیں, حسین مجسم صبر. اسی طرح ہر سورے میں, اب وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ میں ہر سورے میں آیات کی نشاندہی کروں, ورنہ آیات کی نشاندہی کی جا سکتی ہے اور کی گئی ہے. یہ کوئی آج سے 12-14 برس پہلے کی بات ہے, جب میں نے بہت تفصیلی مقالہ لکھا تھا حسین اور قرآن. اب یاد نہیں کہ کتنی آیتیں اس میں ذکر کی تھی, کہ جن آیتوں کا تعلق خاص حضرت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام سے. سورہ آل عمران میں, سورہ مائدہ میں, سورہ انعام میں, کل میں نے سورہ کہف کے لیے عرض کیا, پورا سورہ کہف ذکر حسین ہے. یہ بات آسانی سے سمجھ میں نہیں آئے گی, لوگ آستینیں الٹ لیں گے, آئیں گے بحث کرنے. آپ تفسیر برائے کر رہے ہیں؟ نہیں, ہرگز تفسیر برائے نہیں کر رہے ہیں. بس ایک اشارہ کروں, اگر آپ کا ذوق اسے قبول کرے, سورہ کہف میں اصحاب کہف کا تذکرہ ہے, جناب موسیٰ اور خضر کے واقعے کا تذکرہ ہے, اور ذوالقرنین کا تذکرہ ہے. تینوں تذکروں کی روح حسین کے تذکرے سے وابستہ ہے. اصحاب کہف نے ظلم و جبر کے ماحول میں اپنے دین کی حفاظت کی, اسی طرح جیسے حسین نے اپنے دین کی حفاظت کی. موسیٰ اور خضر کے قصے میں نبوت اور ولایت کے تقاضے الگ الگ نظر آتے ہیں. موسیٰ میں جلال نبوت ہے, خضر میں جمال ولایت ہے, اور حسین وہ ذات ہے جس میں جلال نبوت بھی ہے, جمال ولایت بھی ہے. نبی نہ ہوتے ہوئے حسین میں جلال نبوت موجود ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت مردہ باد, مجھے بہت ہی سادہ سے الفاظ کے دو مصرے مجھے یاد آ گئے, میرے ہی ہیں, اور وہ جناب موسیٰ اور خضر کے تعلق سے ہیں, اسی سورہ کہف کے تعلق سے ہیں. قصہ بتا رہا ہے یہ موسیٰ اور خضر کا, قصہ بتا رہا ہے یہ موسیٰ اور خضر کا, پیغمبری کچھ اور, ولایت کچھ اور ہے. ابھی تو قرآن کی ترجمانی ہے صرف. جناب موسیٰ پیغمبر ہیں, اولو العزم پیغمبر ہیں, صاحب کتاب پیغمبر ہیں, صاحب حکم پیغمبر ہیں. جناب موسیٰ کا جلال قرآن مجید نے بیان کیا ہے, اپنے تمام جلال و جبروت کے ساتھ جناب موسیٰ کو پروردگار بھیج رہا ہے کہ جاؤ ذرا میرے ایک بندہ صالح سے ملاقات تو کر لو. یہ وہ بندہ صالح ہے جسے ہم نے اپنے پاس سے علم عطا کیا ہے. اور وہ کون ہے؟ خضر ہیں. اب یہ میری لفظیں نہیں ہیں, اب یہ تو قرآن مجید جا کے پڑھیے کہ ان دونوں میں جب ملاقات ہوئی ہے تو پھر آپس میں گفتگو کس لہجے میں ہوئی ہے.
حد ادب ہمارے لیے تو ہے, ہم تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتے. وہ موسیٰ ہے صاحب وحی, اور یہ عبد خدا ہے جس کو من لدنا علما, پروردگار نے علم لدنی عطا کیا ہے. جناب موسیٰ آئے ہیں اپنے تمام جاہ و جلال سے گویا دستبردار ہو کر, کاندھے جھکا کر, خضوع و خشوع کے ساتھ, مجھے اپنے ساتھ لے لیجئے. کہا نہیں, تم میرے ساتھ دے نہیں سکتے, تم میرا ساتھ دے نہیں سکتے. کہا کیوں؟ کہا تمہاری سمجھ میں نہیں آئیں گی میری باتیں, اور جب تک باتیں سمجھ میں نہ آئیں ہمارا ساتھ کیسے دے سکتے ہو. اور پھر یہ ہوا, دنیا ہم سے پوچھتی ہے کہ حسین نے مدینہ کیوں چھوڑا, حسین نے ساتھ میں کنبہ کیوں لیا, حسین نے یہ کیوں کیا, حسین نے وہ کیوں کیا, حسین نے اپنا نقصان کیا, حسین نے ہلاکت کا سودا کیا. جناب خضر چلتے ہیں, چلتے ہی کشتی میں سوراخ کر دیتے ہیں. آپ کی سمجھ میں نہیں آئیں گے اسرار اعمال حسین. اگر آپ کی سمجھ میں نہ آئے تو ذرا اوپر اٹھ کے دیکھیے کہ موسیٰ کو سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ خضر نے کیا کیا. قرآن ہے, قرآن پڑھ لیجیے. خضر نے کیا کیا؟ کشتی میں بیٹھے سوراخ کر. ہم موسیٰ کہہ رہے ہیں ہائے, یہ کیا اچھی خاصی کشتی, اسے معیوب بنا دیا. کام نے کہا تھا نا تم ہمارا ساتھ نہیں دے سکتے, ہماری باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی. اچھا معاف کر دی, معاف کر دی, اب ایسی غلطی نہیں کروں گا. پہنچے ایک جگہ, ہاں اللہ اکبر, قرآن ہے قرآن. وقت نہیں ہے کہ تفصیل عرض کروں, قرآن ہے. گاؤں میں پہنچے, ایک نوجوان نظر آیا اور فوراً اسے قتل کر دیا. موسیٰ تڑپ گئے کہ یہ کیا. ہم نے کہا تھا ہماری بات سمجھ میں نہیں آئی, کیا معاف کر دیجیے. پھر ایک گاؤں میں گئے, میں تیزی سے حوالے دے رہا ہوں, تو اب ان کا زادرہ ختم, زادرہ ان کی ختم ہو گئی تھی, جو کھانے پینے کا سامان تھا وہ ختم ہو گیا تھا. اب دیکھیے یہ کیا, اتنا علم ہے انہیں تو یہ نہیں معلوم تھا کہ کتنی زادرہ ساتھ میں ہونی چاہیے, کتنا لے کے چلے کہ ختم نہ ہو. یہ بھی مصلحت ہوتی ہے کہ وہاں زادرہ ختم ہو گیا. اب پھر پوچھا گاؤں والوں سے, انہوں نے ضیافت سے انکار کر دیا. اور ضیافت سے انکار جب کیا تو ظاہر انہیں ناراض ہونا چاہیے. کچھ دور وہیں چلتے ہوئے ایک دیوار نظر آئی جو گر رہی تھی. یہ جلدی سے کہا موسیٰ آؤ چلو یہ دیوار اٹھائیں. تو کہا کیا ہو گیا ہے آپ, اس گاؤں والوں نے پانی تک کو تو پوچھا نہیں اور آپ ان کے لیے مفت رائے گاؤں مجانن دیوار اٹھا رہے, خدمت کر رہے ہیں. کہا پھر کہا تھا نا کہ ہماری باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی, بس یہ آخری موقع ہے, اب اس سے زیادہ تم ہمارے ساتھ نہیں رہ سکتے. یہ کام کرو, پہلے ہم تم مل کے دیوار اٹھا دیں, اس کے بعد تمہیں سب راز بتا دیں گے کہ ہم نے کیوں کشتی میں سوراخ کیا تھا, کیوں جوان کو قتل کیا, کیوں یہ دیوار اٹھا رہے ہیں. بس اب میری طاقت بھی ختم ہو گئی اور وقت بھی تقریباً ختم ہو گیا, اس لیے بس ایک جملہ کہوں گا تاکہ بیان مصائب سے مربوط ہو جائے. کہا کشتی بھائی اس لیے کشتی میں سوراخ کیا تھا کہ وہ کشتی غریبوں کی تھی, اسی سے ان کی روزی روٹی کا سہارا تھا, اور پیچھے ایک بادشاہ آ رہا تھا غاصب, غاصب سے ان کے مال کو بچانے کے لیے ہم نے ایسے کیا کہ اس میں چھوٹا سا عیب کر دیا. اب وہ بادشاہ ہے, وہ معیوب چیز لے گا نہیں, یہ بعد میں اس کی مرمت کر لیں گے اور ان کا کام چلتا رہے گا. اچھا آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا, حکمت سمجھے نا. جو لوگ بڑے بڑے عہدوں پہ فائز ہیں,
ایڈمنسٹریشن دیکھتے ہیں، مینجمنٹ دیکھتے ہیں، ملک چلاتے ہیں، دنیا چلاتے ہیں، ان میں سے بھی کچھ لوگ اور ملکوں کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ بھی یہاں مجلس میں تشریف فرما ہے. دنیا میں جہاں بات بات پر جنگ ہوتی ہے، وہاں آپ یہ دیکھیے کہ نہتے عوام جن کے پاس نہ سرمایہ ہے نہ اسلحہ، ان کو ایک زبردست طاقتور بادشاہ غاصب سے مقابلے پر مجبور نہیں کیا خضر نے. خضر وہ نمائندہ الہی ہے کہ جس نے عجیب حکمت سے ان کا مال بچا لیا غاصب سے جنگ کے بغیر. کوئی جنگ نہیں، کوئی لڑائی نہیں، کوئی درگیری نہیں، اپنا مال عیب دار کر لیا اس طرح کہ اس کی نظر سے گر جائے اور بچ جائے، بعد میں مرمت کر لیں گے اور زندگی کا کارواں روا دوا رہے. ایک ظاہری حکمت، باطنی حکمت تو اور نہ جانے کتنی ہے. وہ جو جوان تھا اس کے قتل کی حکمت بیان فرمائی کہ دراصل وہ اپنے ماں باپ کے لیے ننگوہار تھا اور ہم نے قتل کر دیا، اللہ اسے انشاءاللہ اسے بہتر بیٹا عطا کرے گا. اور کہا یہ دیوار، اس دیوار کے نیچے دو یتیم بچوں کا خزانہ ہے. کیسے معلوم ہے؟ کہ یہ دیوار اس لیے اٹھا رہا ہوں کہ یہ یتیم بچے جب تک بڑے ہوں گے تب تک یہ خزانہ محفوظ رہے گا، جب وہ بڑے ہو جائیں گے تو اپنا خزانہ حاصل کر لیں گے. اللہ کے بندے، یتیموں کے خزانے رائگا مزدوری کر کے بچاتے ہیں. رائگا مزدوری نہیں لیتے، بغیر مزدوری کے، بغیر مزدوری کے. یہ بڑا بہت غور طلب مقام ہے یہ دراصل. اور ہمارے اردو شعرا نے تو الیاذ باللہ حضرت خضر کے کردار کا مذاق بہت اڑایا. مجھے تکلیف ہوتی ہے، افسوس ہوتا ہے. میری درخواست پھر ایک مرتبہ کے صلوات پڑھتے ہوئے ذرا سا اور سمٹ آئیں، آگے آ جائیں، ایک بلند صلوات پڑھیں. اعلیٰ تقریر اختتام کی منزل میں ہے. دیکھیے جناب خضر علیہ السلام کا جو کردار ہے اسے اچھی طرح سمجھا نہیں گیا، اور شعرا نے اپنی شوخیوں کا مظاہرہ بہت کیا. اب وہ شوخی کے اشعار بھی دہرانا نہیں چاہتا، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ دراصل دانشورانہ دل سوزی کی علامت ہے خضر. جہاں تک میری آواز ہے، دانشورانہ دل سوزی. یہ دانشورانہ دل سوزی کیا ہوتی ہے؟ آپ دیکھتے ہوں گے کہ کوئی ملک ہے، کوئی شہر ہے، کوئی گاؤں ہے، وہاں لوگ پسماندہ ہیں، جاہل ہیں، بیمار ہیں، اور انہیں خود اپنے حال احوال کو درست کرنے کا نہ شعور ہے، نہ سلیقہ، نہ سکت. اب وہاں کوئی شخص آتا ہے اور وہ ایک اسکول کھولتا ہے، ایک مدرسہ قائم کرتا ہے، کوئی ادارہ قائم کرتا ہے، اور وہاں کے لوگ چونکہ جاہل ہیں تو اب ان کی سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیا کر رہے ہیں. کہنے میاں ہم نے تو ان سے کہا نہیں تھا، انہیں کیا پڑی، یہ کچھ نہ کچھ دال میں کالا ضرور ہے، کچھ نہ کچھ ہڈن ایجنڈا ضرور ہے، یہ کوئی خود غرضی ہوگی، اس کے پردے میں اپنے کما رہے ہوں گے، اپنا سرمایہ بنا رہے ہوں گے. اور وہ شخص یہ سب ملامتیں سنتا رہتا ہے، جھوٹے الزامات سنتا رہتا ہے، اتہامات سنتا رہتا ہے، اور کام کیے جاتا ہے. یہ کس لیے کام کر رہا ہے؟ جن سے نہ فیس مل رہی ہے، نہ تحسین مل رہی ہے. یہ ایک دانشور ایک پسماندہ معاشرے میں کام کرتا رہتا ہے کس لیے؟ اس لیے کہ اسے انسانی معاشرے کو بلندی تک پہنچانے کی ایک دل سوزی ہے، دل میں ایک جذبہ ہے.
یہ جو جذبہ ہے یعنی کوئی مزدوری لیے بغیر، کوئی اجر لیے بغیر معاشرے کی خدمت کرنا انٹلیکچوئلز کی ذمہ داری ہے، اور واقعا ان کی دلسوزی، اس دلسوزی کا مجسم پیکر ہے خضر. اسی لیے کسی نے حضرت خضر علیہ السلام کو تصور میں رکھ کر یہ مطلب کہا ہے، کچھ جبر نہیں مجھ پر جو مجبور بنا ہوں، کچھ جبر نہیں مجھ پر جو مجبور بنا ہوں، میں پیروی خضر میں مزدور بنا ہوں. کچھ جبر نہیں مجھ پر جو مجبور بنا ہوں، میں پیروی خضر میں مزدور بنا ہوں. یہ ایک دانشور کی دلسوزی ہوتی ہے. یا کس لیے گاؤں میں، دیہات میں، ایسے ماحول میں جہاں کوئی پسند نہیں کر رہا ہے. اب کتنی تنقیدیں یہاں ہوتی ہیں، کیا کیا تفسیریں ہوتی ہیں. کام ہو رہا ہے، کام ہو رہا ہے، اور الحمدللہ فیض پہنچ رہا ہے. پروردگار آپ حضرات کو اس فیضان کی قدر دانی کی توفیق عطا فرمائے. بس میں ممبر سے کبھی کسی چیز کی اپیل نہیں کیا کرتا عموماً، لیکن بہرحال یہاں جو مسجد بن رہی ہے، مسجد امام علی ہے، اور سب حضرات جانتے ہیں کہ لندن کی سرزمین پر، شہر لندن میں کوئی 50-60 سال سے مومنین کا سلسلہ ہے، مگر لوگوں نے امام بارگاہیں بنائی، سینٹرز بنائے، مراکز بنائے، لیکن ایک شرعی مسجد نہیں بنی تھی جہاں سے غیر مسجد بھی پڑھا گیا ہو. یہاں پر شرعی مسجد کا قیام عمل میں آیا ہے، اور حضرت آیت اللہ علامہ شیخ محسن عراقی متولہ العالی ان کے ذریعے سے یہاں سے غیر مسجد پڑھا گیا، اور مسجد کا قیام 2 برس سے ہو گیا ہے، اور وہاں جوان اعتکاف میں بھی بیٹھتے ہیں ماہ رجب میں اور ماہ مبارک رمضان میں. اس لیے اب اس مسجد کو اس کے تمام جلال و جمال کے ساتھ کمال تک پہنچانا آپ سب کی ذمہ داری ہے. آپ حضرات انشاءاللہ تعاون فرمائیں گے. اور بس اس سے زیادہ مجھے ضرورت نہیں محسوس ہوتی کہ میں اپنی طرف سے کہوں، چونکہ آپ حضرات خود اپنی ذمہ داریوں کو پہچانتے ہیں. اگر آپ کے اندر دل سوزی ہے، یہ خضر والی دل سوزی، اگر دانشورانہ دل سوزی ہے، تو پھر آپ خود اپنا کام اور اپنا فریضہ سمجھیں گے. بس ایک فقرے میں بات مربوط ہو جائے گی مصائب سے. یہ خضر تھے جو دیوار اٹھا رہے تھے 2 یتیم بچوں کے خزانے کو بچانے کے لیے، لیکن انہوں نے جو دیوار اٹھائی تھی وہ مٹی اور پانی سے بنے ہوئے گارے سے تھی. حسین نے وہ دیوار اٹھائی ہے جو اپنے لہو سے گارا بنایا ہے. اور حسین نے تو تمام عالم انسانیت کا خزانہ بچایا ہے، تمام عالم انسانیت کا خزانہ، اسلام بچایا ہے، اسلام بچایا ہے حسین نے. خضر کو جاؤ اور حسین کو جاؤ، کوئی مقابلہ؟ حسین نازش خضر ہے، فاخر خضر ہے، کوئی مقابلہ نہیں. سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ حسین. بس اب میری سکت تمام ہو گئی، وقت تمام ہو گیا. آج 8ویں محرم کی شب ہے، 7ویں گزر گئی. ہمارے یہاں ایک دستور ہے، ایک نظام ہے. امام حسین کے ساتھ شہید ہونے والے تمام شہیدوں کا تذکرہ تو ہم تفصیل سے نہیں کر پاتے، لیکن جو اہم ترین شہادتیں ہیں ان کا تذکرہ کرنے کی کوشش ضرور ہوتی ہے. اب میں آج جس کا تذکرہ کرنے جا رہا ہوں، عجیب مناسبت نظر آ رہی ہے. دیکھو کوئی بھی دیوار اٹھتی ہے تو ہاتھوں سے اٹھتی ہے، ہاتھوں کے بغیر دیوار نہیں اٹھ سکتی. لیکن آج اس کا ماتم کرنا ہے. آقا حسین کا وہ سپاہی، آقا حسین کا وہ وفادار، وہ سپہ سالار، وہ
علمدار جس نے یہ دیوار اٹھانے کی راہ میں اپنے شانے بھی قربان کر دی. کیا عظیم شہادت ہے عباس کی شہادت, کیا عظیم شہادت ابو الفضل العباس. ہمارے بنی ہاشم, یہ عمر کا لقب تاریخ عرب میں بہت سے لوگوں کو ملا ہے, لیکن کسی کو قمر بطحا کہا گیا, کسی کو قمر مکہ کہا گیا. یہ تنہا حضرت ابو الفضل العباس ہیں جنہیں قمر بنی ہاشم کہا گیا ہے. اس خاندان میں جہاں کئی چاند گزر چکے تھے, یہ اس پورے خاندان کا سب سے بڑا چاند ہے. ماہ تمام, ماہ تمام ابو الفضل العباس. آئیے پھر دوہرا دوں جملہ کہ مورخین نے بڑی خیانتیں کی ہیں, تاریخ صحیح نہیں لکھی گئی, تو آقا ابو الفضل العباس کی سوانح عمریاں بھی مورخین نے صحیح طور پہ نہیں لکھی. آپ کی واقعی ولادت کب ہوئی تھی, آپ کی عمر مبارک کربلا میں کتنی تھی, یہ سب باتیں مختلف فی ہیں. مگر جو چیز یقینی ہے وہ یہ کہ عباس کی منزلت آقا حسین کی نسبت سے وہی تھی جو مولا علی کی رسول اللہ کی نسبت سے. جتنی قوت اور طاقت رسول علی کی موجودگی میں محسوس کرتے تھے, اتنی ہی طاقت حسین عباس کی موجودگی سے محسوس کرتے تھے. عباس فقیر تھے, عباس عارف تھے, عباس حامل اسرار تھے. عباس کا مطلب بہت غلط ہے, یہ الفاظ بہت چھوٹے ہیں. فقیر, عارف, حامل اسرار, یہ الفاظ بہت چھوٹے ہیں, لیکن اور ہے بھی تو نہیں ہمارے پاس الفاظ کے علاوہ کچھ. علمی مرتبہ بہت بلند ہے, عرفانی مرتبہ بہت بلند ہے, شجاعت ابو الفضل عباس کی شجاعت, کئی جنگیں کی ہیں آقا ابو الفضل عباس نے تاریخ میں, اور آپ کے سامنے وہ جنگیں پڑھی نہیں جاتی. ہاں اس کا سبب ہے, جنگیں کی ہیں وہ فتح یاب ہوئے, جو بھی جنگ کی ہے حضرت عباس نے اس میں فتح یاب ہوئے ہیں, لیکن ہم ان جنگوں کا تذکرہ نہیں کرتے, ہم تذکرہ ان مواقع کا کرتے ہیں جہاں عباس جنگ کر سکتے تھے اور آقا حسین نے منع کر دیا, جنگ کی اجازت نہیں. کب کب عباس جنگ کر سکتے تھے, دو محرم کو جب کربلا پہنچے تھے اور دشمنوں نے کہا کہ اب دریا کے کنارے خیمے نہیں لگیں گے, دریا سے دور خیمے لگیں گے, زہیر کو جلال آ گیا تھا اور عباس کو بھی جلال آ جاتا تو کیا ہوتا, ذکر کر چکا ہوں غالباً پہلی یا دوسری مجلس میں کہ آقا حسین نے اس موقع پر حضرت عباس کو سنبھالنے کے لیے جناب زینب کا سہارا لیا ہے. بہن زینب آپ عباس کو بلا لیں, ایسا نہ ہو عباس کو جلال آ جائے, ہم اہل بیت مصطفیٰ ہیں, ہم اپنی طرف سے جنگ کی ابتدا نہیں کرنا چاہتے. اللہ اکبر, یہ سب سادہ بیانات ہیں مگر ان بیانات میں کس قدر المناکی ہے, کس قدر گہرائی ہے, کتنے مطالب ہیں, کردار کی کتنی بلندیاں ہیں. تو دو محرم کو بھی جنگ کرنے نہیں دی, اور دس محرم کو, نو محرم کو, نو محرم کو جب دشمنوں نے چاہا کہ نو ہی کو حملہ کریں تو حضرت عباس جو جنگ کے لیے تڑپ رہے تھے امام حسین علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور بس یہ کہا, آقا دشمن نے حملہ کر دیا ہے, دشمن جنگ کے لیے قریب آ گئے,
اور اس وقت بھی امام حسین نے کہا بھیا عباس ممکن ہو تو جا کے ایک شب کی مبلت لے لو. اللہ اکبر. نو کو بھی جنگ نہیں کر سکے اور دس محرم کو ہاتھوں میں علم ہے. عباس کے سامنے ایک ایک سپاہی جا رہا ہے اور شہید ہو رہا ہے اور عباس لاشیں اٹھا رہے ہیں اور لاشیں اٹھانے میں اپنے آقا کی مدد کر رہے ہیں. کبھی غور کا لاشا اٹھا کے لاتے ہیں, حبیب کا لاشا اٹھا کے لائے, مسلم ابن اوسجا کا لاشا اٹھا کے لائے, بریر حمدانی کا لاشا اٹھا کے لائے, ایک ایک کا لاشا اٹھا کے لا رہے ہیں اور ایک خیمے میں رکھتے جا رہے ہیں. جو سب سے بڑا خیمہ تھا فسفات. اور اس کے بعد پھر بنی ہاشم کے جوانوں کے لاشے اٹھائیں. ایک منزل وہ آئی جب کوئی باقی نہ رہا, بظاہر ظاہر کوئی باقی نہ رہا. اب آقا عباس آئے اور کہا کہ اجازت ہے میں بھی جان نثار کروں, جنگ کی اجازت ہے؟ آقا حسین نے فرمایا کہ تم تو میری فوج کے علمدار ہو, کیا مکالمہ ہے؟ بس یہ مکالمہ جو ہے مجھے تڑپا دیتا ہے. اور حضرت عباس فرماتے ہیں کہ آقا ابو فوج کہاں رہ گئی جس فوج کا میں علمدار ہوں. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. سٹیٹمنٹس اپنی جگہ بڑی گہرائی رکھتے ہیں. آپ کو معلوم ہے آقا عباس کی منزلت کیا ہے؟ خدا کی قسم حضرت ابو الفضل عباس وہ علمدار ہیں جن کے پرچم کے نیچے صرف یہ 72 نفوس نہیں تھے, آدم تا خاتم تمام انبیاء موجود ہیں, تمام اوصیاء سلف موجود ہیں, ملائکہ موجود ہیں, جنوں کی فوج موجود ہے. مگر آقا حسین چاہتے نہیں ہیں کہ جن ان کی مدد کریں, ملائکہ ان کی مدد کریں, انبیاء شریک جنگ ہوں. اس لیے جب حسین فرما رہے ہیں کہ تم تو ہماری فوج کے علم بردار ہو, تو حسین کے سامنے وہ بڑی فوج ہے. اور جب عباس کہہ رہے ہیں کہ آقا وہ فوج کہاں رہ گئی, تو مراد یہ فوج ہے کہ جو بظاہر سب کو نظر آ رہی تھی. حضرت عباس نے اپنی طرف سے گویا آقا پر اتمام حجت فرما دی یہ کہہ کر کہ آقا وہ فوج کہاں ہے. اب بھی جنگ کی اجازت نہیں دی حسین نے. فرمایا عباس اگر میدان میں جانا چاہتے ہو تو پیاسے بچوں کے لیے پانی کی کوئی سبیل کرو. اب ایک ہاتھ میں علم ہے اور ایک ہاتھ میں نیزہ ہے, مشکیزہ ہے, اور عباس پانی کی سبیل کرنا چاہتے ہیں. اللہ اکبر. کیا کیا مناظر ہیں کربلا میں, کیا کیا مناظر ہیں. میں تفصیل سے مسائل گزارش نہیں کر سکتا, وقت گزر چکا. اور حق ماتم بھی ادا نہیں ہو پایا. ابو الفضل عباس تشریف لے گئے میدان میں, فرات تک پہنچے مشکیزے کو. آپ مجھ سے پوچھیں گے عباس کی جنگ, کیا عباس آسانی سے دریا تک پہنچ گئے ہوں گے؟ دریا تک پہنچنے کے لیے بڑی جنگ کی عباس نے. اور کس حکمت سے جنگ کی ہے کہ مشکیزہ بھی محفوظ ہے تیروں سے, پرچم بھی سرنگو نہ ہونے پائے اور دریا تک پہنچ بھی جائے. آقا دریا تک پہنچے, مشکیزے سوکھے مشکیزے کا دہنا تر کیا, مشکیزے کو پانی سے بھرا اور اس کے بعد پھر خیمے کی راہ لی. جب خیمے کی راہ لی تو دشمن فوجوں نے پوری قوت جمع کی اور حضرت عباس کا مقابلہ کرنا شروع کیا کہ اب پانی پہنچنے نہ پائے حسین کے خیمے تک. ادھر عباس کی نگاہ بس خیمے پر ہے اور ادھر دشمن کی کوشش یہ ہے کہ پانی خیمے میں پہنچنے نہ پائے. اسی جنگ کی کیفیت میں ایک بار ایک شقی نے آپ کے داہنے ہاتھ پر وار کیا ہے. حضرت ابو الفضل عباس کا داہنا شانہ کٹ کر گرا زمین. کچھ دور آگے بڑھے, بائیں شانے پہ وار ہوا, بایاں شانہ کٹ.
کس انداز سے پھر بھی مشق سنبھالی ہے، پھر بھی عالم سنبھالا ہے، اور پھر بھی آقا کی کوشش یہ ہے کہ مشکیزہ خیام حسینی تک پہنچ جائے، مگر جب ایک تیر ایسا آیا کہ جس نے مشکیزے میں سوراخ کیا، مشکیزہ چھوٹ گیا، پانی بہنے لگا، تو اب عباس مایوس ہو گئے، عباس مایوس ہو گئے، عباس مایوس ہو گئے کہ اب سکینہ کی پیاس نہیں بجھا پائیں گے، اب خیمے جب میں جو بچے علاتش علاتش کہہ رہے ہیں ان کی صدا بلند رہے گی اور عباس ان تک پانی نہیں پہنچا پائیں گے۔ جناب ابو فضل عباس نے اپنا رخ موڑ دیا اور دوبارہ فوج کی طرف رخ ہو گیا، جو رخ خیمے کی طرف تھا فوج کی طرف موڑ گیا، اور اسی کیفیت میں کسی نے سر مبارک پر ایسا گرز لگایا ہے، کچھ نہیں کہنا چاہتا، یہ جملہ جناب ام البنین سے مروی ہے، اور بعض عرفا نے مکاشفے میں خود دیکھا ہے، ایک خطیب نے، یعنی روایات میں تو جناب ام البنین سے مروی ہے اور ان کے مرثیے میں ذکر ہے اس کا، جناب ام البنین نے جو اشعار کہے ہیں حضرت عباس کے لیے اس میں اس کا ذکر موجود ہے، لیکن کہتے ہیں کہ ایک خطیب تھا، اس نے مجلس پڑھی، آقا عباس کے مصائب پڑھے، خوب مصائب پڑھے، خوب گریا ہوا، اور اس کے بعد رات میں جب سویا تو اس نے خواب میں دیکھا آقا عباس آئے ہیں، اور آقا عباس نے کہا کہ اے خطیب تو نے میرے مصائب کا حق ادا نہیں کیا، یہ تڑپ گیا، تڑپ کیا کہا آقا میں نے کوئی کوتاہی نہیں کی ہے، جو کچھ ممکن تھا میں نے عرض کرنے کی کوشش کی، آپ کی شہادت کے واقعات پڑھے ہیں، کہا نہیں تو نے غور نہیں کیا، تو نے حق ادا نہیں کیا، تو نے اس بات کا ذکر نہیں کیا کہ جب بھی کوئی شہید گھوڑے سے زمین پر آتا تھا اس کے ہاتھ سلامت ہوتے تھے، وہ کم از کم ہاتھ سے زمین پر سہارا لے کر زمین پر آتا تھا، مگر میرے دونوں شانے قلم ہو چکے تھے، میں اپنے سر کے بل زمین پر آیا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، بس دو فکرے اور عرض کروں گا، آپ جناب ام البنین کو پہنچا دیں، آپ آقا حسین کو پہنچا دیں، ان کا عالمدار شہید ہوا ہے، آپ اندازہ کریں، یہ جو بات میں نے ابھی عرض کی تھی نا کہ جب شان قلم ہو گیا مشکیزہ چھن گیا تو پھر آقا نے اپنا رخ موڑ دیا، اس کا ثبوت آج بھی مل جائے گا، آپ کربلا جائیں، پروردگار آپ سب کو زیارت کربلا سے مشرف فرمائے، اور روایت میں یہ ہے کہ جب آقا عباس نے سلام کیا ہے اور مولا حسین آقا عباس کے لاشے تک پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے تو عجب کیفیت تھی، عجب کیفیت تھی، عجب کیفیت تھی، جناب امام حسین ترائی کی طرف جا رہے تھے، آپ اپنے فرس پہ تشریف فرما تھے، چلتے چلتے گھوڑا رک گیا، آقا حسین کا گھوڑا چلتے چلتے رک گیا، آپ نے اس سے کہا کہ مجھے اندازہ ہے کہ صبح سے تو میری بہت مدد کر رہا ہے، بار بار میدان میں جاتا ہے، بار بار لاشوں کو ہم لے کے آتے ہیں، چلے گئے، بس اب چند لمحوں کی دیر ہے، میں بھی رخصت ہوا چاہتا ہوں، کچھ دیر اور میری مدد کر دے، نصرت کر دے، گفتگو کی ہے وفادار راہوار سے، اس وفادار راہوار نے آقا کی طرف دیکھا اور زمین کی طرف اشارہ کیا، آقا نے زمین کی طرف دیکھا تو عباس کا کٹا ہوا شانہ نظر آیا، کچھ دور آگے بڑھے تو پھر راہوار رکا اور اسی طرح اشارہ زمین کی طرف کیا، آقا نے پھر جھک کے دیکھا اور وہ شانہ اٹھا لیا، اس کے بعد جب لاشے پر پہنچے ہیں تو
یہ ترتیب بتاتی ہے کہ آتے ہوئے شانے پہلے قلم ہوئے تھے، لیکن جاتے ہوئے خیمے کی طرف سے شانے پہلے آقا حسین کو ملے، یعنی عباس نے رخ بدل دیا تھا، عباس اب خیمے کا رخ نہیں کر رہے تھے شانوں کے قلم ہونے کے بعد، مشکیزے کے چھت جانے کے بعد۔ کیا کیا مناظر ہیں، اور ان مناظر میں، ان تفصیلات میں کیا قدریں ہیں، کیا پیغامات ہیں، مصیبتیں ہیں۔ بس آخری فقرہ عرض کر رہا ہوں، آخری فقرہ ہر ذاکر پڑھتا ہے، ہر نوحہ خان پڑھتا ہے، مگر کس قدر اندوہناک ہے، کس قدر المناک ہے۔ آقا پہنچے تو حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام کی ایک آنکھ میں تیر پیوست تھا، دوسری آنکھ میں لہو تھا۔ آقا پہنچے اور اس کے بعد جناب ابو الفضل عباس کو چونکہ نظر نہیں آ رہا تھا، ایک مرتبہ جناب ابو فضل عباس نے کہا کہ کون ہے، اگر کوئی میرا سر قلم کرنا چاہتا ہے تو ذرا رک جائے، میں نے آقا کو آواز دی ہے، ضرور تشریف لائیں گے۔ سلام، یہ بتائیے کیا حق وفا ادا ہوا؟ آقا میری ایک خواہش ہے آپ پوری کر دیں۔ کہا عباس اس وقت تم کیا خواہش کر سکتے ہو، میں کیا پوری کر سکتا ہوں؟ کہا چاہتا ہوں دنیا سے جاتے جاتے ایک بار اور آپ کی زیارت کر لوں۔ عباس زیارت میں کیا مانگیں گے؟ کہا ایک آنکھ میں تیر پیوست ہے، دوسری آنکھ میں لہو ہے۔ آقا حسین جھوکے بیٹھے اور اپنے دامن ابا سے آنکھ کو صاف کیا، تیر نکالا۔ آقا عباس نے ایک مرتبہ بھائی کو دیکھا، اس بھائی کو جسے زندگی بھر آقا کہتے رہے، زندگی بھر آقا کہتے رہے، اور جناب امام حسین نے فرمایا کہ بھیا عباس کچھ اور خواہش ہے تو بتاؤ، مشہور ہے۔ آپ نے فرمایا میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیے گا، میرا لاشا خیمے میں نہ لے جائیے گا۔ جناب امام حسین نے وعدہ کیا اور اس کے بعد کہا کہ بھیا عباس تم نے میری زندگی بھر بات سنی ہے، تم نے میری اطاعت کی ہے، حق وفا ادا کیا ہے، اب جاتے جاتے میری بھی یہ خواہش پوری کر دو۔ جناب عباس تڑپ گئے، آقا میں اس کیفیت میں آپ کی کون سی خواہش پوری کر سکتا ہوں کہ تم نے زندگی بھر مستقیم پر قربانیوں سے، ان قربانیوں سے حسین اور آل حسین اور اصحاب حسین۔